نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا، یا نبی یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، ہر بلندی مجھے پستی کی طرح آئی نظر، ہر بلندی ہر بلندی ہر بلندی مجھے پستی کی طرح آئی نظر، ہر بلندی ہر بلندی مجھے پستی کی طرح آئی نظر، جب میرا گنبد خضرا کی طرف دھیان گیا، جب میرا گنبد خضرا کی طرف دھیان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، مان گیا مان گیا یا اللہ حضرت کی ایک معروف معروف زمین پر لکھا گیا یہ کلام، نعمتیں بانٹتا جسم تو ذیشان گیا، اسی بیر پہ ہے تیسرا شعر یہ مان گیا، کہتے ہیں کہ غیب کا جاننے والا انہیں جب میں نے کہا، غیب کا جاننے والا انہیں جب میں نے کہا، بات ایمان کی تھی کفر برا مان گیا، بات ایمان کی تھی کفر برا مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، جیسے برسوں کی ملاقات نہیں ہو ان سے، چوتھا سی چوتھا سی جیسے قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا، قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، جیسے برسوں کی ملاقات نہیں ہو ان سے، جیسے برسوں جیسے برسوں جیسے برسوں کی ملاقات نہیں ہو ان سے، جیسے برسوں کی ملاقات نہیں ہو ان سے، اب میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا، قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، دیکھو کس جان سے، پانچواں اور آخری شیر، آخری شیر اس کلام میں پانچواں شیر نہیں تھا، اور میں کہا کرتا تھا کہ یہ چار شیر میں نے پڑھ لیا، اب چھٹا شیر پڑھ رہا ہوں، تو راولپنڈی میں ہمارے بھائی اختر رحمانی ماشاءاللہ معروف نعت گو شاعر ہیں، انہوں نے پھر یہ مجھے شعر عطا کیا، یہ مطلع کا شعر ہے، پانچواں شعر کہا کہ دیکھو کس جان سے کربل کب مہمان گیا، دیکھو کس جان نج کی نوک پہ پڑھتا ہوا قرآن گیا، نج کی نوک پہ پڑھتا ہوا قرآن گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا، آپ کو جو مان گیا، آپ کو جو مان گیا۔